کہا قلنا اللہ و رسول عالم, اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. اس کو کہتے ہیں اتباع. اتباع کا مطلب یہ ہے کہ نبی جو کہیں چپ چاپ, اگر سمجھ میں نہیں بھی آ رہا, بدی ہی چیز ہے, آدمی کی سمجھ میں آ رہی ہے وہ چیز اور اگر نبی پوچھ رہا ہے تو احتیاط کا تقاضا یہ کہ جواب نہ دیا جائے, اللہ اور اس کے رسول کے اوپر چھوڑ دیا جائے. حیرت کی بات تو یہ ہے کہ نبی کی حدیث موجود رہتی ہے اور پوری دیدہ دلیری کے ساتھ حدیث کو چھوڑ دیا جاتا ہے. یہاں صحابہ کرام کو معلوم ہے بالیقین کہ یہ مہینہ کون سا مہینہ ہے, اس کے باوجود وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں اللہ و رسول عالم, اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. یہاں اطاعت اور اتباع کا مفہوم سمجھ میں آیا کہ چاہے آپ کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے, آپ مکمل اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کے حوالے کر دیجیے. یہی تو بات قرآن حکیم میں کہی گئی, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموا فی ما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. ویسلموا کہہ دیا جاتا تو تھوڑی گنجائش تھی, لیکن تسلیمہ اس کا جو مفعول مطلق ہے جو لایا گیا, یہ بتا رہا ہے کہ مکمل طور سے آپ بکامل ہی اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں اللہ اور اس کے رسول, اس کے بارے میں جو فیصلہ کریں یا جس مسئلے کے بارے میں جو فیصلہ کریں وہ ہمیں تسلیم ہے. اور آپ ایک بات اچھی طرح ذہن نشین کر لیں, دنیا کی یہ واحد ہستی ہے جسے دلیل نہیں مانگی جاتی, اس لیے کہ نبی سر سے پیر تک دلیل ہوتا ہے اور دلیل سے دلیل نہیں مانگی جاتی. اس کے علاوہ اگر کوئی صحابی ہے, صحابی تک سے دلیل مانگی جائے گی. امام کو تو چھوڑیے, پیر کو تو چھوڑیے, کسی شخصیت کو تو چھوڑیے کہ بہت بڑی شخصیتوں سے دلیل نہ لی جائے, بہت بڑے اماموں سے دلیل نہ مانگی جائے, بہت بڑے صحابیوں سے دلیل نہ مانگی جائے. سب سے دلیل مانگی جائے گی سوائے اس ہستی سے جو سراپا دلیل ہے. وہ مسکرائے تو دلیل, وہ بیٹھے تو دلیل, وہ اٹھے تو دلیل, اور چلے تو قانون چلے, رک جائے تو اسلام کا قانون رک جائے. نبی سراپا دلیل ہوتا ہے اور دلیل سے دلیل نہیں مانگی جاتی. اگر صحابی ہے تو اسے دلیل مانگی جائے. آئیے ایک حدیث دیکھ لیتے ہیں, صحابی سے بھی دلیل مانگی جائے. دلیل حدیث حدیث اس طرح وان ابی عمار قال قلت لجابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ الزبوع سید ہی قال نام قال قلت آکلها قال نام قال قلت اقاله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال نام رواہ الترمذی فی کتاب الحج. حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الحج کے اندر لائے. ابو عمار ایک تابعی ہیں, تابعی وہ ہے جس نے صحابی کو دیکھا اور صحابی وہ ہے جس نے نبی کو دیکھا. تو تابعی ہے ابو عمار, وہ کہتے ہیں کہ میں نے مشہور صحابی حضرت جابر سے یہ کہا کہ حضرت ایک مسئلہ پوچھنا ہے. کہا کہ کیا؟ کہا کہ یہ بجو جو ہوتا ہے بیجر بجو, یہ شکار ہے؟ بولے ہاں. پھر آپ پوچھ رہے ہیں کہ کیا میں اس کو کھا سکتا ہوں؟ بولے ہاں کھا سکتے. اب دیکھو کہہ رہے ہیں وہ شکار ہے, بولے ہاں شکار ہے. اب پوچھ رہے ہیں کہ آپ اس کو کھا سکتے ہیں؟ کھا سکتے. اب پوچھ رہے ہوں اقالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بات آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے؟ بولے ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابی بھی اگر دلیل نہ دے اپنے مسئلے کی تو صحابی کو اس بات کو نہیں مانا جائے گا, لے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث پیش کرے.